ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل علی ہند اسلامک ٹیوب پر۔ دشمنان اسلام اسلام کو بدنام کرنے کی کوئی بھی کوشش ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، جب جب بھی انہیں موقع ملتا ہے تو اسلام کے خلاف بکواس کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخیاں کرتے ہیں، اسلام کو مٹانے کی ایڑی چوٹی کا زور لگا کر ناپاک کوششیں کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ اللہ نے اپنے نبی کا ذکر بلند کر دیا، اور اللہ تعالیٰ اتنی کوششیں باطل طاقتوں کی، باطل اسلام دشمن عناصر کی ہو رہی ہیں، لیکن لوگوں کے دلوں میں اسلام اتنا ہی گھر کرتا جا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، بہت کم ایسا دیکھا جاتا ہے کہ کوئی بھگوا پہنے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت کرے، لیکن سوشل میڈیا پر اس وقت ایک ویڈیو خاتون کی خوب وائرل ہو رہی ہے، جو بھگوا کپڑے پہنے ہوئے، جو گویا کہ سادھوی ہیں، اور وہ قرآن پاک کی ایک سورت تلاوت کر رہی ہیں۔ لوگ اس ویڈیو کو بہت شیئر کر رہے ہیں، بہت پسند کر رہے ہیں۔ آپ حضرات کی خدمت میں بھی اس خاتون کی یہ کلپ مختصر سی رکھی جا رہی ہے سننے کے بعد۔ ناظرین اکرام، اس کو زیادہ سے زیادہ آپ بھی شیئر ضرور کریں، اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی خدمت کے لیے قبول فرمائے۔ ناظرین اکرام، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ ویڈیو سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العلي العظيم.